اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, پاکستان ٹائم میں خوش آمدید. دریائے سندھ پر شہید بے نظیر بھٹو پولس ایک منصوبے کا افتتاح, اپوزیشن نے گالی دھرنے دیے, ترقی صرف جمہوریت میں ہے, وزیر اعظم. مزید تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی لازمی پریس کریں. وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے دریائے سندھ پر شہید بے نظیر بھٹو پول منصوبے کا افتتاح کر دیا. منصوبے پر 8 ارب روپے خرچ ہوئے ہیں. افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ خدمت اور الزامات تراشی کی سیاست میں فرق ہوتا ہے. اپوزیشن والوں نے 5 سال دھرنے اور گالی دینے میں گزار دیے. شہباز شریف نے جنوبی پنجاب کے لیے جو کیا وہ یہ سارے حضرات 60 سال میں مل کر بھی نہ کر سکے. جنوبی پنجاب کے لیے شہباز شریف کے اقدامات مثالی ہیں. پنجاب اسمبلی نے نئے منصوبے کے حق میں قرارداد منظور کر چکی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ پہلی حکومت ہے جس نے ماضی کے منصوبے مکمل کیے. 2013 میں عوام نے جو ذمہ داری سونپی اس پر پورا اتر رہے ہیں. نواز شریف اقتدار میں آئے تو پورے ملک میں ترقی کا سفر شروع ہوا اور آج پاکستان کے بہت سے مسائل حل ہو چکے ہیں. ہماری حکومت نے بجلی کا بحران حل کیا اور 10,400 میگا واٹ بجلی سسٹم میں شامل کی ہے.